फॉर्म्स ऑफ सोशल कंट्रोल अब हम देख रहे हैं इन प्राइमरी ग्रुप डायरेक्ट एंड इंटीमेट देयर रिलेशनशिप्स आर क्लोज। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कोर्स कोड 8606 यूनिट 5 शुरू कर रहे हैं सोशल कंट्रोल। फॉर्म्स ऑफ सोशल कंट्रोल अब हम देख रहे हैं इन प्राइमरी ग्रुप्स देयर रिलेशनशिप्स आर क्लोज्ड डायरेक्ट एंड इंटीमेट। आप देखते हैं कि प्राइमरी ग्रुप्स का हम जिक्र पिछले कई चैप्टर्स में कर चुके हैं, जिसका मतलब ये है कि वो ग्रुप्स जो स्टार्ट करवाते हैं सोशलाइजेशन बच्चों की, वो फैमिली हो सकती है, उसमें फैमिली के मेंबर्स हो सकते हैं, या इब्तदाई जो क्लासेस हैं स्कूल की वो भी प्राइमरी ग्रुप में शामिल होती हैं। ये रिलेशनशिप इनका आपस में बड़ा क्लोज होता है जो इस लेवल के ग्रुप्स होते हैं। सोशल कंट्रोल इज़ ऑफन maintained by informal mechanism, customs, traditions, folkway, mores and religions. These are adopted means by informal groups. अब हम उन्हीं ग्रुप्स की बात कर रहे हैं जो कि फैमिली ग्रुप कहलाता है, या फिर कुछ ऐसा ग्रुप जहाँ बच्चे फॉर एग्जांपल ट्यूशन पढ़ने के लिए जाते हैं आस पड़ोस में, या कहीं किसी और काम के लिए इकट्ठे होते हैं, वहाँ कुछ खेलने जाते हैं। तो क्या होता है कि उन बच्चों को गैर रस्मी अंदाज में उनको सोशल कंट्रोल जो है उनको सिखाया जाता है, मेंटेन किया जाता है। और वो तरीका क्या है कि जो भी जिस फैमिली के मेंबर्स के साथ वो खेल रहे हैं, पढ़ रहे हैं, या किसी भी एक्टिविटी में ज़ेर निगरानी है किसी बड़े के जो कि फैमिली मेंबर है, या कोई क्लोज रिलेटिव है, या फिर कोई करीबी हमसाया है, तो क्या होता है कि वो बच्चों को सिखाते हैं कि इस तरह नहीं हंसते, इस तरह नहीं भागते, ऐसे छोटे बच्चों को नहीं डांटते हैं, बड़ों को बदतमीज़ी से जवाब नहीं देते हैं। तो इस तरह की जो चीज़ें की जाती हैं वो बच्चों को इनफॉर्मल ग्रुप्स के थ्रू मेंटेन किया जाता है उनका सोशल बिहेवियर इनफॉर्मल मैकेनिज्म से। सोशियोलॉजिस्ट आइडेंटिफाइड टू बेसिक फॉर्म्स ऑफ सोशल कंट्रोल्स। नंबर 1 इंटरनलाइजेशन ऑफ नॉर्म्स एंड वैल्यूज़, एंड नंबर 2 पर है एक्सटर्नल सैंक्शंस विच कैन बी आइदर पॉजिटिव रिवॉर्ड्स और नेगेटिव पनिशमेंट। सोशियोलॉजिस्ट जो हैं वो ये कह रहे हैं कि दो तरीके हैं जो सोशल कंट्रोल को इम्प्लीमेंट करने में या उसको आगे चलाने में हेल्पफुल होते हैं। एक ये कि इंटरनलाइजेशन ऑफ नॉर्म्स, कि खुद जो आप अपना, जिस तरह हमने प्राइमरी ग्रुप का जिक्र किया है, वो ऐसे लोग हों फैमिली के, घर के, मोहल्ले के, जो कि बच्चों को नॉर्मल जो नॉर्म्स हैं, वैल्यूज़ हैं, उनको इनकलकेट करें उनके अंदर जब वो अपब्रिंगिंग हो रही होती है उन बच्चों की। और दूसरा तरीका एक्सटर्नल सैंक्शंस का है, जैसा कि बहुत अच्छे मार्क्स लेने पर किसी को रिवार्ड मिलता है, और वो सोशल कंट्रोल का एक तरीका है। या फिर कहें कि कोई पूरा महीना पंक्चुअलिटी से बच्चा स्कूल आता रहा तो हम उसको भी पॉजिटिव रिवार्ड के ज़रिए पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट दे रहे होते हैं। और इस तरह अगर नेगेटिव को हम देखें, नेगेटिव जो पनिशमेंट में आता है तो वो ये है कि कोई अगर किसी को मतलब लड़ाई झगड़ा कर लेता है, रोड पर कोई एक्सीडेंट हो जाता है, या चोरी करते हुए कोई पकड़ा जाता है, या इस तरह के जो जराइम पेशा लोग हैं उनको नेगेटिव यानी पनिशमेंट के थ्रू उनके जो सोशल कंट्रोल्स हैं उनको आगे कंटिन्यू किया जाता है या उनको वजूद में लाया जाता है। इनफॉर्मल सोशल कंट्रोल जो है, अब उनकी थोड़ी सी डिटेल देख लेते हैं। द सोशल वैल्यूज़ दैट आर प्रेजेंट इन इंडिविजुअल्स आर प्रोडक्ट्स ऑफ इनफॉर्मल सोशल कंट्रोल्स। जो भी सोशल वैल्यूज़ हम देख रहे होते हैं सोसाइटी में जो मौजूद हैं, वो सारी प्रोडक्ट हैं, यानी कि वो एक इंडिविजुअल्स को जो घर से मिली होती है सोशल कंट्रोल्स के हवाले से तरबियत, वो उसी की ही एक प्रोडक्ट है, उसी का ही एक आउटपुट है। इट इज़ एक्सरसाइज्ड बाय अ सोसाइटी विदाउट एक्सप्लिसिटली स्टेटिंग दीज रूल्स एंड इज़ एक्सप्रेस्ड थ्रू कस्टम्स, नॉर्म्स एंड मोर्स। इंडिविजुअल्स आर सोशलाइज्ड वटेवर कॉन्शियसली और सबकॉन्शियसली। यहाँ पर जो लोग हैं, अफराद हैं, वो शऊरी या लाशऊरी तौर पर उन सारी आदतों को, उन सारे रूल्स को, उन सारे तजर्बात को, उन सारे रस्म व रिवाज को वो फॉलो कर रहे होते हैं और उन्हीं को कंटिन्यू कर रहे हैं लाशऊरी या शऊरी तौर पर, क्योंकि वो उनको बेसिक ग्रुप्स में इनफॉर्मली
سوشل کنٹرول جو ہے ان کے میتھڈس کے ذریعے ان کو تربیت دی گئی ہے اس کی. دوسرا ہے فوک ویز. فوک ویز آر نارمز ٹو وچ انڈیویجولز کنفرم اٹ از کسٹمری ٹو ڈو سو. یہاں پر جیسے ہم مثال دیتے ہیں نارمز کے حوالے سے کہ کوئی برتھ ڈے سیلیبریشن ہے تو کیا ہے اس کو انڈیویجول ہی کنفرم کرتے ہیں, کوئی اس کو سیلیبریٹ کرتا ہے اور کوئی نہیں کرتا. اگر کوئی نہیں سیلیبریٹ کرتا تو اس کو برا نہیں سمجھا جاتا, اور اگر کوئی سیلیبریٹ بھی کرتا ہے تو اس کو برا نہیں سمجھا جاتا. اس طرح کی جو سوسائٹی کی نارمز ہیں ان کو ہم فوک ویز کہیں گے. پھر مورز پہ آ جائے تو مورز ریفر ٹو مورل کنڈکٹ ایز ڈسٹنکٹ فرام دا کسٹمری پریکٹس آف فوک وے. جب فوک وے کی پریکٹس, جیسے ہم نے کہا کہ کوئی برتھ ڈے یا کوئی اور پارٹی سیلیبریشن ہے, کسی کے رزلٹ کی سیلیبریشن ہے, تو اس دوران جو رویوں کا اظہار کیا جا رہا ہے یا اس کو پلان کیا گیا ہے اس پارٹی کو, تو وہ اس سوسائٹی میں کوئی اگر کر بھی لیتا ہے تو اس کو برا نہیں مناتے, اور اگر نہیں بھی کرتا تو برا نہیں مناتے. لیکن دوسری طرف اگر ہم مورز کی بات کرتے ہیں تو یہ مختلف ہیں اس کی نسبت فوک وے کی نسبت. یعنی یہاں پر جو چیزیں کرنے سے, جو پریکٹسز کرنے سے سوسائٹی میں انسان کی جو ریپو ہے وہ خراب ہوتی ہے, وہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہیں جیسے کہ کوئی جرائم پیشہ ایکٹیویٹیز کرتا ہے. تو پھر کیا ہے سوسائٹی میں لوگ اس کو عزت سے نہیں دے. انفارمل سوشل کنٹرول میں تھرڈ ہمارے پاس جو پوائنٹ ہے اس پہ لکھا ہوا ہے کسٹمز. کسٹمز آر دا لانگ اسٹیبلشڈ پریکٹسز آف پیپل which occur spontaneously but gradually. کچھ ایسے ٹریڈیشنز ہیں, کچھ ایسے رسم و رواج ہیں جو کہ لوگوں نے پریکٹس کیے ہوتے ہیں لانگ ٹائم تک. اگر ہم بات کرتے ہیں کہ پچھلے 30-40 سال میں کون سا ایسا رواج ہے جو مستقل چلا آ رہا ہے اور ابھی تک تبدیل نہیں ہوا ہے, تو آپ لوگ یہاں کمنٹ باکس میں اس کے بارے میں لکھیں. اور اگر یہ جو بھی ایسی کوئی رسم یا رواج ہے جو چلا آ رہا ہے اتنے سالوں سے, یا تو فی البدی ہو رہا ہے, یعنی لوگ اس کو عادت بن گئی ہے ان کی وہ اس طرح سے کرنے کی, اس طرح کے رواج کو فالو کرنے کی, نہ صرف عادت بلکہ گریجولی وہ کسٹم اور ٹریڈیشن سے بھی آگے لے جاتا. فورتھ پوائنٹ پر ہے ریلیجن. ریلیجن ایکسرسائز اے پاورفل انفلوئنس آن ایمائلڈ ڈرکیم ڈیفائنز ریلیجن as the unified system of beliefs and practices related to sacred things. جو مقدس چیزیں ہیں ان کے بارے میں جو ہمارے عقائد ہیں, جو یقین ہیں, جو اعتقادات ہیں, ان ساروں کی جو پریکٹس ہے وہ مذہب کے تھرو ہمیں گائیڈنس ملتی ہے, اور اسی لیے ہم اس کو ہم سوشل کنٹرول میں لے آتے ہیں. جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ ہم اسلام میں غصہ کرنا حرام ہے, ٹھیک ہے, جھوٹ بولنا منع ہے. تو کیا ہے, یہ ہمیں سوشل کنٹرول کے طریقے ہی بتائے جا رہے ہیں نا اسلام کے تھرو, ہمارے مذہب کے تھرو. اسی طرح ان کا جو ہے انسانوں کا دل دکھانا, اور اس طرح سے راستے سے اگر آپ ایک اینٹ یا رکاوٹ جو کسی کے راستے کا پتھر ہے وہ بھی ہٹانا ثواب ہے. تو یہ اس طرح کے انفارمل سوشل کنٹرولز ہیں جو کہ ریلیجن کے تھرو ہمیں ہماری تربیت میں بچپن سے ہی ڈال دیے جاتے ہیں, اور ہم اس طرح کے جو رویے ہیں ان کو پھر مینٹین کرتے ہیں بڑے ہو کر بھی. فارمل سوشل کنٹرول کو تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں. فارمل سوشل کنٹرول از ایکسپریسڈ, اٹ از کنڈکٹیڈ بائی گورنمنٹ اینڈ آرگنائزیشنز using law enforcement mechanism and other formal sanctions such as fines and imprisonment. یہاں پر وہی بات ہے کہ جو ہم نے سٹارٹ میں جہاں پڑھا تھا کہ فارمل سوشل کنٹرولز یا تو پازیٹیو ری انفورسمنٹ سے ہم پیدا کرتے ہیں, یا ان میں انسانوں کو اس ٹریننگ میں لاتے ہیں, یا پھر ہم ان کو نیگیٹو یعنی جس کو ہم سزا بھی کہہ سکتے ہیں, پنشمنٹ بھی کہہ سکتے ہیں. تو اسی کی ڈیٹیل ہم اب اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ جو فارمل سوشل کنٹرول ہے وہ گورنمنٹ یا آرگنائزیشنز کے تھرو اس کو فالو کرایا جاتا ہے, اور اس میں سرکاری ادارے یا پرائیویٹ ادارے بھی ہوتے ہیں, کچھ ایجنسیز بھی ہوتی ہیں, جیسے کہ ہم کہیں کہ پولیس کا ادارہ ہے, یا پھر جو انصاف کا کے ادارے ہیں, وہ فارمل سوشل کنٹرول جو ہے اس کو مینٹین کرنے میں ہیلپ کرتے ہیں. ان ادر ورڈز دیز انسٹیٹیوشنز ایکسرسائز دا لیگل پاورز ٹو کنٹرول دا بیہیویئر دا انڈیویجول اینڈ دا گروپ. اور ہم دوسرے لفظوں میں یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ سارے ادارے جو ہیں ان کو قانونی طور پر یہ طاقت حاصل ہے, ان کو یہ پاور حاصل ہے کہ وہ انسانی
رویوں کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے، بیہیویئرس کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے، یا گروپس کے بیہیویئرس کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے قانون بنا سکتے ہیں اور اس پر عمل بھی کروا سکتے ہیں۔ لا ان primitive societies, the groups followed similar occupations and individuals shared a direct personal and intimate relating among themselves. Education and state. یہ لا میں بھی آگے جا کر انہوں نے یہی بتایا کہ جو مختلف سوسائٹیز میں مختلف گروپس جو ہیں وہ لا اینڈ آرڈر کو مینٹین رکھنے کے لیے کام کرتے ہیں، اور اسی طرح سے جو فارمل سوشل کنٹرول ہے تعلیم کے ذریعے بھی، تعلیم و تربیت کے ذریعے بھی لوگوں کو سکھایا جاتا ہے اور گورنمنٹ کے طرف سے بھی سکھایا جاتا ہے۔